مهمانی خصوصی خواتین و آقایان، میں مجھے احساس ہے کہ آپ تھک چکے ہیں، لیکن میں معذرت خواہ میں آپ کو کارٹون میں بھی آپ نے سنا ہوگا آؤ حسنِ یار کی باتیں. قدرت اللہ صاحب سے میں 1958 میں ملا، جب سے ان کی وفات 1986 تک ہماری رفاقت قائم رہی. ان 29 سال برس کے دوران تقریباً 6 سال میں ان کا مرکز رہا. قدرت اللہ کی شخصیت کے 3 پہلوؤں نے مجھے متاثر کیا. پہلا، سب سے پہلے مجھے ان کی ذہانت نے متاثر کیا، پھر میں نے دیکھا کہ وہ ایک صاحب کردار فرد ہیں، آخر میں مجھے پتہ چلا کہ وہ ایک خود بزرگ اور کسی مشن کی تکمیل کے لیے ڈیوٹی پر لگے ہوئے.